تکلیفی هم نیوچایه پاد کارت نیست ناسان نیستی این نخونو بیدارده مگر هم بی پر بی لگه ویس پی تو بود مشکل کام ایسلی مگر اور چاره ای نیست ویس کا میرا نام عبدالقادر ہے میرا عمر 64 برس ہے میں کوئٹہ علمدار روڈ اور یہ مردار پہاڑی کے اوپر رہتا ہوں ہم لوگوں کا باج یہ رقم نہیں ہوتا اتنا جو ہم لوگ مزدور کو دے بے تو ہم لوگ مجبور خود کام کر رہے جو کارتا بھی ہے تھوڑا تھوڑا خود اب کاٹے گا نیچے سے لاتا ہے بھی خود لائے گا وہ جو مزدوری پر دیتے وہ 10 مزدور ہوتے ہیں 15 مزدور ہوتے ہیں جو ایک دفعہ اٹھاتے ہیں تو ہم لوگ مجبور خود ایسے ایسے اٹھاتے ہیں تو اتنا پیسہ نہیں ہوتا ہم لوگوں کے پاس پہلے تو بنانا مشکل ہے تو جب کمرہ بن جائے یہ مکان بھی بن جائے پھر پانی بجلی گیس اور یہ مسئلہ ہے یہ بہت خرچہ لگتا ہے ادھر رہنا بہت مشکل ہے جی اس لیے کہ راستہ یہ صحیح نہیں یہ سیڑھی جو بنایا ہے نا یہ راستہ یہ صحیح نہیں ہم لوگ بہت مشکل سے اٹھاتے ہیں ابھی جو ہم لوگ آٹا لاتا ہے ایک راشن وغیرہ جو لاتا ہے نیچے سے یہ کمزور آدمی نہیں اٹھا سکتے بھائی بولتا ہے ہمارا گھٹنوں میں درد ہے ہمارے پیروں میں درد ہے یعنی ایک ایسا نہیں ہے جو مطلب 40 سے اوپر ہو جو شکایت نہیں کرے میں تو معذور ہوں میرا گھر پہ اوپر پہاڑ پہ ہے زیادہ تکلیف ہے میرے کو چل بھی نہیں سکتی ہوں جب وہ اترتی ہوں بھی تکلیف ہے جب وہ اوپر جاتی بھی تکلیف ہے پیر بھی درد کر رہے تھوڑے سے سہولت ہو جائے تو ٹھیک ہے نا ہم تو غریب لوگ ہیں نا اس کی وجہ سے پیر اوپر جاتی ہے نا اس کی وجہ سے مجبور ہے جب مجبور نہیں ہوتا تو ادھر گھر بنا رہتا نا مجبور بچوں کا کھیلنے کا جگہ نہیں ہے سب اوپر پہاڑوں پہ بھاگ رہی ادھر ادھر کبھی گر جاتا ہے نیچے سے گر جاتا ہے بارش ہو جاتا ہے یہ پانی سب نیچے آتا ہے گھروں پر تو اس کے ساتھ پتھر بھی آتا ہے یعنی یہ دو خطرہ تو ہے اس میں پہاڑ پہ جو گھر بنایا ہے لوگوں نے یہ بھی سستا نہیں ہے یہ بھی 3 کمرے والا جو ہے یہ 60 لاکھ سے 80 لاکھ تک ہے جگہ جب تنگ ہو گیا تو سب پہاڑوں پہ چڑھ گیا علاقہ من نہیں ہے یعنی علاقہ مطلب کوئٹے سے باہر جو جگہ مل رہا تھا مطلب لوگ ادھر اعتبار نہیں کر رہے یہ سب جو ہے یہ مطلب اس علاقے میں جو پورا من ہے سب ایک دوسرے کے ساتھ آ گیا ادھر پہاڑوں پہ کہ بھائی جگہ بھی سستا ہے اور علاقہ بھی سیف ہے زمین کی قیمت بڑھ گئی ہے اس وجہ سے پہاڑوں پر زمینیں جو ہے وہ پہاڑ پر گھر بنانا آسان ہے اس وجہ سے وہ لوگ اس طرف گئے ہیں اور دوسری اہم وجہ یہ ہے کہ کوئٹہ شہر کے اندر چونکہ 2 دہائیوں سے جو حالات بدل گئے ہیں جو دہشت گردی کا معاملہ تھا جو سماجی ایشوز تھے جو معاشی مسئلہ تھا اس وجہ سے بھی لوگ سکڑ گئے ہیں اور آئسولیشن کی طرف چلے گئے اور لوگ پہاڑ کی طرف پہاڑوں پر گھر بسانا شروع کر دیا